Et mon cerveau, ça va parler de l'urgence, on est au cours de la guerre, de l'évolution. Mais on est à la commande, c'est le nom de la vie des gens. On est à la commande, on est à la logo, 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 on est à Donc, Imam Omar, 28 ans. Allez, là, on y a des regards que Mansa Muhammad, Zaki, Al-Hadi, Al-Askari, Al-Taki, Al-Khari, Sassera, The Swamet, Swamet, Yané, silencieux, dit Boltona, il y a des jours pour lui. Mais, Rafik, né, Marfi. Imam, là, Zamanama, il dit Marmoun, le coq, il dit, Mania Vasta, dit Khalifa, le coq, il dit Mouhtaz, le coq, Mouhtadi, Mouhtad, né, متوكل منتصر مستعين سر خليفة إمام إمام الزمان ما لهم هذا نه يه زمان هو زمان لو توقع يوم أبرا يوم معصومين لو كان ده كيام ما هو برضو نيا شو دي كنا كنا ماشي كلو قوا ملون لو كنا ميرون مومين كريم ولا وش ألو كنا ميرون مومين تو بقى كورس كونس أنا أبي حالات ما دي كي شیاروں کو جان بچاؤں گا نے لوگوں کے کیا حالت میں تھا لوگوں بالکل کوشش کہہ رہا تھے کہ کوئی نام کو نہ ہوئے نہیں پر یہ حالت میں پر لوگے ہوئے کوشش کرتا تھا کہ لوگوں نے کام کروانا تو لوگوں کرتا گیا سمجھا ہوں نہیں آج وہ زمان ہوتا ہے کہ بلی عباس لوگوں حتی جی امام نے زیار نواب رہا کہ جنہوں نام معتمد ہے تو ये खुद पौधे ने भाई निकेत में गला भी ने फोर्से करी ने भाई याद लेवराई बोलते हैं नया सुधी के भाई ने पौधे के इसमें मलाई बोलते हैं पची ऐना बोल बन आप तो तय लेके जरा चुर कर लोगों रिवेलियो के ला ने उड़ाई ला मैंने केत में गला भी ने चुपड़ा ने बंद करी ने अंदर में फिर मैं कहा नहीं जा सुधी को इतनो टाइम तो इमाम बन गया तो मैं हटा तो अब कबार से किधर बजार में जाए तो हम उसे क्या बोलेंगे लोग ना जिससे कभी जाए तो चली सकी सके तो ना तो क्या ये वो तेरा वो ज़माना हो से ये वो धुनम ज़माना हो से करो आवाज़ ज़माना लोग बन लोगों भाई के लोगों की बात इस आते लोगों लोगों ने निशान आगे बढ़ امام نے زوجہ کون ہے یعنی امام نے لیتی کون ہے زفان سے امام سے لیتی حسن تو میں جناب نرگس خاتون جناب نرگس خاتون یہ پن کرتا چون رکھتا تو اسے کہ ارو کم نتیور تکی بدو سو سروی آنسا تو بیس نا سروی یعنی نظری قید مادر بچے یا سو تی لوگو امو پرین بچی لوگا جوئی جا کہ بھارو امام نے دیکھا نہ رکھو نے اتنو بدو لوگو جاسوس نے بدو رائی کچھا رائی کو بدوی کہ चुप हो गया था तेरे लोगों ने हल्ला करना के पन लोगों ने खबर ना पाई तो लोग सुखे रह पैसे जनाब ने रेस ने रोको केतना राखे ने सुबह करे से ना तो जनाब ने पैसे को देवां मुझरी जैसे लोग ना बहुत टाइम को दे केतना था समझा मैं अभी हालत थी अपरा इमाम और लोगों ने अपने इमाम ने एक किताब मशहूर किताब تفسیر قرآن کے جی تفسیر امام الحسن علیہ السلام عسکری علیہ السلام مشہور سے کہ منصوب سے رسام حسن شروع سے کہ امام نے سے کم کیے سے کہ امام کی تفسیر سے امام انیا شدی لوگو تکیام حدا کہ مانو سے خبر نو دی کہ امام حسن عسکری علیہ السلام وجود سے دنیا میں سے مانو سے شروع کہ سید محمد ای امام تاسے پچھے جہاں سے محمد مجھے سے سے محمد کی دوزیر میں سے زکارامہ پارا سید سے یہ جہاں مجھے جائے سے تیارے منہ سے ان خبر پڑے سے کہ وہ دیکھے سے کہ امام الحسن علیہ السلام سے یہ امام دین مرمان سے سمجھانا نہیں یہ بھی حالت ہے سے لگوں یہ اطلاع کہ جو عمر کو منہ سے نوٹے خبر گیا سے یہ امام تھا سے نوگا سے محمد جب مجھے کہ تیار مانو سے نکاو پڑے سکے امام حسن عسکری علیہ السلام دنیا میں سے پیدا دے گیا سے نئی امام نے نہات مانو سے صلو علی النبی اللہم صلی علی
عثمان وي كي شاوا مرا وي بدي ایک مدخطا یونانی مدخطا بدے یا امام اتم اتم شخصیت زمانہ مدخطا بدے امام ایوہ شخصیت دا کہ دشمن جا اعتراف کرے دشمن جا رہے افوائی کرے کہ ہمیں جو شخصیت ہمیں نت جوئی ہے تو الحمدللہ کہ اپا بس ایوہ امام سے کہ دشمن ہو بند جو نا مشور سے کہ خلیفہ بولین سے کہ جو امام علیہ السلام ہوئے تو اور حلاق تھی کے وقت اللہم الحمدللہ پہ امام کو دے الحمدللہ پہ لیسے سیلے شدی لیکن فضیلت اپر جوئے تو دسمانوں پہ اعتراف کرے سے اللہم بجائے ایک ماں تدا ہے کہ امام اخلاق ماں اتام ہدا خیبات ماں اتام ہدا ایت ماں ماں اتام ہدا کرم ماں اتام ہدا ہوتے ہیں کرم ہے لیش انہیں روزی دے ہیں بودی نے ماشاءاللہ امام کو موجزہ بن دعوت نقلتیان سے بن کیامل سے بن انشاءاللہ پہ موقع پرمانے تھا سے جو موقع مرد سے تو کہ امام نامو کو مجزہ بن بیان کری سے اکسوار کر پر اما ایک خوبی آپ نے جب نقل میں جوئی سے کہ جب سے محمد گزری جائی سے ہمیں جب امام سامنے آوے سے ہمیں جب امام شہید تھی جائی سے تب انا بھائی محمد یہ دشمن نقل کرے سے دشمن نقل کرے سے એ દુશ્મનનો બાપ એ માણસ હતો એનો બાપ હુકુમતમાં એની મોટી ક્લાસ હતી એમણે કીધું કે ગુહા જોજો ક્યાં છે બધી જગ્યામાં તો જ્યારે સમાચાર મળે છે કે ઇમામ હસન ઇસ્લામ શહાદત થઈ છે ત્યારે મોહમ્મદ ઓર અફમ જાફર વા સુબેચના પાસે અને માગણી કરે છે કે તું મને ઇમામતનો મર્તબો આપી દે મને એટલે તો એવું તો કરે કે તમારા પાસે بیستون بیستون سه بر بیتم آباز بوار سه تو منه تم امام کری نکنه این ربطی مودم نه هر بر سه بیس هزار دینار هم بیس مودم تو ها دوسمان خانسیت سه نوبر همین دوستان ما بیسی که دوستان اکر بینام نوزو بی یعنی دوسمانی دوید نداره یو سب دو بوله یعنی که او دلیل مانس کرد ای کون؟ امام نبایی عجیب چید سه کہ پیرو بھائی سید محمد مشہور سلام سدی کرام ہوتا تو بیجو بھائی بھائی مشہور سلام سدی کذاب یعنی کھوٹا بولا ہوا ہوا عجب سلسا تو یہ جب سے جعفر بھوگے سے وہاں نے خبتو تو کہ امام کری نہ کہ تو آئے نے انہاں پر غصو گئے سا یہ جی مانس کے جی گوہر میں جو ہوتی جگیا ماں یعنی شکروں میں کرے کرس ماں باپ جب باپ افراد سامبے جب اس کے باپ امام حسن علیہ السلام پر وہ احترام کر رہا تھا مار گرے کی دشمن ہوتا پر ابھی شخصیت سامنے آپ کو شکر بھی سکتا کہ اخلاق ماں یہ لئے کشاب نہیں ہے حیبت ماں ماشاءاللہ بڑی چیز ماں اینا بس کہ دیفو نہ ہوئے تو کیا میں نے کہیں گری سکو سمجھان ہوئے تو یہ جعفر ذرا وہ کہے چاہے مارکے کس میں امام کری نہ کو تو آکیت سے کہ ہمارو خلیف ہو سنے کہ یہ زمان ہے یہ شمسیر لے نے کوشش کے اور کہ مانسوں نے شیعہ لوگوں نے تارا بھائی کہ تارا باپ نے امامت تھی دور کرے پر کہیں فائدو نہ چھو کہتے کہیں کھڑی کو خود پوتے کہیں نہ کری سکو جو تارا میں لیاقت ہوئے تو لائق ہوئے امام تھاوانو شیعہ نسامے تو ہماری ضرور نہ چھے جو تارا میں امامت نے صفات ہوئے تو ہمارا پاس کم تو آبے سے تو صحیح سے شیعہ نو امام لیکن جو تارا میں لیاقت نہ ہوئے تو کہیں فائدو نہ چھے آبے جائیں چھے آج جو مشہور تھے جو کہ ماں سے جعفر الکذاب دارور کے جی موٹا بھائی تھا کہ جی گزری گیا سے محمد کہ جی اللہ سبی مانا سو جائی سے حاجت ہونے کو ہم آگے سے تو ماشاءاللہ گھران کی بدے ہم جوتو ہوئے لگتا رکھے ہوئے کہ ماشاءاللہ سے تو برکر تھی مار حاجت پوری تھے مار حاجت پوری تھے لگتا ہوئے بدے یعنی جی امام حسن علیہ السلام نے جی سامبارا میں زیارت کرو جائی سے امام الحادی علیہ السلام نے بھائی نو کیا سے سے محمد لوگوں نے بھائی نو سے محمد نے زیارت کری بس ہی بدے وہاں جاتا ہوئی سے تو کہوان مطلب ہی چیو کہ پیرو کیم ہوئی سکے کہ امام نے اولاد میں نویت نا کذاب یعنی کھوٹا بروا رو نکل یا امام نے بیچا تو لیوا تیار رکھو گئے امام نے اولاد یہ نا کہ جنرسوں بچی یعنی دیرائک تا امام نے بھائی امام نے اولاد امام نے بھائی سمجھاؤں میں سام پچھت سے کہ انسان مرے انسان ایک مختار انسان سے نفس شوا ہوئی سے خدا کیے چھے کہ ہم رسکو بتا بھی نہیں دو چھے ہمیں حدینہ و سبیل ہمیں مشاکر و ہمیں غفور ہے یا شکر کرے بس ہدایت ہمیں یا بس کفران کریں ہدایت ہم گئی دے بڑے بسی
انبیاء نے اولاد کیوں نہ ہوئے؟ امام نے اولاد کیوں نہ ہوئے؟ تو انسان اپنے کو بدائے اپنے کو شوار سے کہ ہم جن شوار نہ ہوئے تو پکرم دیتا ہے کہ اپنے بس شوار سے اپنے مختار سے نہ آئے نہ شوار گئے سید محمد ماشاءاللہ تقوی مریا لیتنے سو دیکھتے ہیں تقوی مریا الحمدللہ کرامت مارا دیتے ہیں ابھی جب آئے کہ جنو کام کھتی امامت اوپر الور کے نفس لیاگت نو دی امامت نے ایک کوشش کی رہا ہے نہ حالت سوتے اپنے سوی مشہور سے زعفر لگا دنیا میں بلو جوئی نہیں دو نا سید کی زارہ سارہ دائی من دنیا میں جنو آج را جوئی نہیں دو کن آکھا رکھا تو الحمدللہ سو حسے تو قدر نہ آدمت سکے ہمیں کہ تو آجی برا مرسے نامی کتے آزاد مرسے اللہ من تو آپ ایک مختصر اپنے امام زندگی میں اپنے جوئے کہ امام سو تھوڑی عمر رہتے ہیں 28 برس نے تکیان حالت مدہ لوگو انہیں یہاں سنتی ہے کہ امام حسن علیہ السلام پہلے نوٹی خبر کے پتے سے جارے میں بھائی گزری کے تیارے پس پتے ضائب تھے مانا سن کبھو کریں تیارے امام کیے سے مارا بچی آسے امام یعنی امام الہادی نس کیے سے امام اتنو لوگو اور درے کہ مارا بچی آسے مانا سن بچی انا امام اتنے کبھو کیے رہا پہلے اب بھائی نہیں کہی رہا نے کوشش کہی رہا کہ جارے میں بھائی گزری کے تو پتے بار میں امام زگیا میں پتے بیشوا تیار رہا ہمیں سمجھو سے ہیں سیدہ امام بار میں امام ان زگیا پتے لیوا تیار رہا تو آئے ایک اپنے گروپ میں امام نے ایک جیوگرافی سیر ذاتی عربی میں کیے یعنی وہ زندگی نامے اپنے کہی سکے نے اپنے اپنے ذرا کلاب کیے ایک امام نمو بول امام اپنے سوسو کہی گیا سے کہ امام آئے ویسا پہ ہدایت مجھے ذرا کہ اپنے امو بول امام نے اپنے اپیوگ کرے انا مور صلو علی النبی اللہم صلی علی یعنی بے صفات ہو سے بے کردار ہو سے بے رفتار ہو سے کردار ہو سے کہ نہ زوبر کہیں نہ چھے نہ سبہتر نہ دیں بے قسلت ہو سے امام کے سے قسلتان لیسا فوق ہما شاید یعنی بے نہ اوپر بجھگائیں وہ سارا چیز نہ چھے یہ بھی قسلت نہ دیں تب تک امام نہیں کو سوئی سکے یہ بے کی بھی قسلت ہے کہ امام کے سے کہ نہ اوپر بے کیوں کام ہسے کہ نو پر بسی چیز نہ چھے یعنی اللہ سے بدا رہے ساری چیز نہ چھے کوئی کوئی تک بچانا کرے جس تک کہ ہم صدبیاں مویویاں رو ہتے تو امام کیسے جواب ماں الیمان باللہ میری قصدت چھو چھے کہ ایمان یاو اللہ پرتے سبحانہ وتعالی یعنی اسی اوپر بجھویں یعنی ایمان ہوئی انسان پاسے نو پر اینا چی بدارے بیجو کئی نا چی پر بیجی قسلت سے وہ عجیب قسلت سے کہ نفل اقوان یعنی جی مومن رو بھائی چی اینا پر چی پہلو پوچھا ہو لوگن مدد کرو لوگن میں حاجت پوری کروی یعنی نفل اقوان نفو پوچھا ہو لوگن اینا چی بدارے بہتر چیز نا چی پر اپنے جارے جوئی تو اپنے مومن بھائیوں نے کتلا بھی نگری جے کرے چی اگر کہ سنی کی بلاؤں رکوارا اللہ سبحانہ وتعالی یعنی اللہ اطلاف پر ایمان جاو اینا سا دے ایمان پارالیل مو اس بلاؤں سے اس میزان ما سو کہے ہو کہ مومین من نے یعنی بھائیوں نے نفو پہنچا رو فائدو پہنچا رو کہ عجیب چیز نہ چی سو کہا رہا ہوں آپ نے حلو جائے سے حج ما تواف کرے سے کعبانی کو تم دیکھو ورسن کہ مومین نے حرمت کعبہ کرتا بدا رہے سے حرمت المومن افضل من حرمت القعبة تمام بس اپن حکر مزید اپنے امام حتا کہ تواف کرتا تھا جب مومن حضرت مابو آئے گو تو امام تواف کو کہیں یہ مومن حضرت نے پوری کرے سے مانا سو جب دے سے بس امام کہے سے کہ مومن جو حرمت قعبہ کرتا بدا رہے سے تمام تو آئے ایک اپنے حدیث اپنے امام پسے امام نے حدیث اپنے پر زندگی موقع کری سکے کہ ایمان باللہ یعنی اللہ پر ایمان لیا ہوا نے بھائیوں نے نفو پہنچا رہا ہوتے ہوئے ایک بجی نامی حدیث سے ذرا کن اپنے ٹرونک پوائن لے سو ایمان کی ایک امام کی وصیت سے ایمان اپنے وصیت کرے سے ہوئے وصیت جا کنامی چھے میں سموک پوائن ہوں انشاءاللہ تمہارا سمک سے پیش کرو سبحانہ نامور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ
وسيط الشيعه دي يعني امام الشيعه ما دي اوكي امام الشيعه سي كمان بدايه بشاي امام الشيعه سي برو ابا ما دي انا وسيط ده هو بس امام بيقول كيس سيستم سيستماتيك مو زي تبع امام سي بدل وسيط ما هذا بعيد سي مسيكم بتقوى ده يعني تقوى حسيت ده كلام تقوى يجوا لبنت بيروش تقوى انه مختصر تعريف يعني ديفينيشن شو سي كي الله ندركون الله نجي واجبات سنزام وكون نجي حرام وسن في هذا ما هو يطلب إن شاء الله تقوى ورز في من كيسي كي تقوى سكرو لبتسي صدق الحديث يعني أنا بيسي تمي ساجو بوجو يعني تم الحديث مثلا صدق بوجو يعني ساجو بوجو يعني ما شوز نجين المومين سدو شوز أنا بوزيشن حديث مثلا كي ما شو رسول قدام سيد صلى الله عليه وسلم كي مومين بخير ويسكي ها بخير ويسكي مؤمن بيكان ہوئی سکے ہاں مؤمن بیگان ہوئی سکے یعنی جاپان مؤمن پلو ہوئی سکے رسول کے سے شام میں مؤمن پلو ہوئی سکے تو امام ایمی دس کے سے کہ ست کر حقیر کہ ساچو بولو بسی ادا الامان کہ زمانت پین ہوئی بینی تزور یعنی ادا کرو ریسپیکٹ کرو کیانت نہ کرو امانت من بس بلے ایمانس کسی طرح امانت ہے کوئی خراب کیا نہ ہوئی فاجعہ کیا نہ ہوئی سارو ہوئی کہ خراب ہوئی امانت جد امانت خاتم ہوئی تو امانت دار ہوا جو بس یہ طول سجود یعنی لامبا لامبا سجود کرنا جتا میں کہوار سے جیم اپنے لامبا سجود کرے سے مدار کا گناہ پرتا جائی سے تو اسے دوما زم کہ اپنے ایک بیس سبون سجود کرے نمس بیش گناہ بارے اروک مکفر انا سودار بن عمو قالي سكي شو اپكي ما ضرر سيك اكس يا ابلو ما منفع هو سيك ان زم عمو قالي ما قلت له بني قال سيك انا سجدو قبل سي بديش من سيك زم عمو سجدو قبل سي بيرو كي شيطان سرماي سي بدي كي ادم سام بدي سجدو ما كرو نا ادم نو اولاد سجدو قبل سي بدان سمجان يا بيجو كي زم عمو سجدو قبل سي ميتنا ان غنا بن پرداز سي تو شو اپنا جي كي دینی فیس نسی کی زن ملاقو کرے ہیں بسی امام کیے سے کہ تمہیں مارا مارے کونو رنا زینا کہ تمہیں مارا مارے سارا اگزام پر بنا تمہیں مارا مارے سارا اگزام پر بنا تمہیں ایوا رفتار ہوا جو ہے کہ مانسو کی ہے کہ شیعہ شیعہ اہل البیت میں شیعہ سے امام کیے سے کہ تمہیں مارا سارا اگزام پر بنا انہیں مارا خراب اگزام پر نہ بنا کہ ہم کی چھ خرابی چھ تمہیں چھ ہمارا میں خرابی نہ چھ پنچ ساری چیز چھ ہمیں اینا سمبول چھ ساری چیز نہ تو تمہیں ہمارا مجھے سارے ایگزام پر بنو لے تمہیں ہونا کرو کہ نہ تھا کہ مانو سکے کہ آجو فلان امام شیعہ سے ناو گام گلی لیا سے بچے چلے نامی وسیعت سے ہم وہ کام ہم بتا ہو چھو بچے امام چلے کیے چھ وقرہ علیکم السلام یعنی امام اپنے سلام پہنچا رہا ہے تو جواب ہم نے سن کے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا سامع الدعوات یا مقضی الخیرات صلی علی محمد و آل محمد اعطنا من خیر الدنیا والآخرة ما متأخر واصرف عنا من شر الدنیا والآخرة ما متأخر يا الله يا رحمن يا رحيم خدايا امار مزريس تقبل كر يا امار بنا بخشيا يا امار رقومي تسي ودن بخشيا يا امار بيمار وسي ودن بشفاء دي دنيا ما كجان خاص كرينة ابا مسلمان بايون مؤمن بايون يعني خلاص هذا تسي مبتدي ما دي بدل مؤمن ولا مؤمنات نزي مسلمان ساكت دنيا بدن بحفاظة مراك امار داري ما نعقول كر خدایا آج ہی امام نے ہمیں ولادت کری رہی ہے اسے انا دکرانے کی زیبت جد ابن الحسن سے انا تاجر انا بھوڑا تاجر فرماؤں خدایا ہم نے بدائی لے امام نے انصار مت شامل کر ہم نے توفیق آپ کی امام نے ساتھ ہمیں شہید و مرتب و توفیق دے ہم نے ساتھ مرین اپرے دعائے اللہ خبر نے ولیے کر کچھ جد ابن الحسن کریں انشاءاللہ یا مجلس میں ہونا کافی ہے ساتھ ساتھ ایمان